बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि आखिरकार कप्तान ने अपना खुफिया कार्ड खेल दिया। जी हां, बिल्कुल, इक़्तिदार से निकाले जाने के बाद पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में इमरान खान ने आखिरी इशारा दे दिया। यह इशारा क्या है, खुफिया कार्ड क्या है, जनरल बाजवा और चीफ जस्टिस बंदयाल क्यों परेशान हैं, अपने करीबी जराये के मुताबिक ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने इस बड़ी और अहम तरीन वीडियो में रखने जा रहे हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो आप ये बात नोट कर लीजिए, आज की तारीख 23 अप्रैल पाकिस्तान की सियासी तारीख में एक अहम तरीन और यादगार तारीख साबित होने जा रही है, क्योंकि आज के बाद पाकिस्तान की सियासी तारीख बदलने जा रही है। जी हां, बिल्कुल, पाकिस्तान के कप्तान इमरान खान ने अहम तरीन और बड़े ऐलानात कर दिए आज की हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जो कि उन्होंने बनी गाला में पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस की इक़्तिदार से निकाले जाने के बाद। इमरान खान ने यह कहा कि आपको याद होगा कि जब मैंने इस्लामाबाद के जलसे में वो खत लहराया था तो उसके बाद क्या कहा गया था, मुलाजम मीडिया की जानिब से क्या कहा गया था, अपोजिशन जमातों की जानिब से। जी हां, बिल्कुल यही कहा गया था कि यह खत झूठा है, इस किस्म का कोई मरासला मौजूद नहीं है। लेकिन कौमी सलामती कमेटी के हालिया इजलास ने, जिसकी सदारत शहबाज शरीफ ने की, उस इजलास ने 100% इस मरासले की तस्दीक कर दी है और यह कह दिया है कि यह मरासला मौजूद था, यह मरासला लिखा गया, यह मरासला असद मजीद अमेरिका में पाकिस्तान के सफीर ने भेजा। और उसके बाद इस मरासले के अंदर जो दो अहम तरीन मामले थे, क्या एक तो मामला यह था कि तहरीक-ए-अदम-ए-एतमाद का इस मरासले के अंदर जिक्र था और यह भी था स्टार्ट के अंदर कि इमरान खान जो है वो रूस का दौरा जो कर रहे हैं, उनको इदारों की सपोर्ट हासिल नहीं है। यह है वो मामला जिस पे बार बार इमरान खान पूछते हैं कि वो प्रीमियर थे, प्राइम मिनिस्टर वो थे। आखिरकार फिर यह मरासला एड्रेस किसको किया गया कि इमरान खान के खिलाफ तहरीक-ए-अदम-ए-एतमाद आ रही है। अगर तहरीक-ए-अदम-ए-एतमाद कामयाब हो जाती है तो अमेरिका पाकिस्तान को माफ कर देगा, लेकिन अगर तहरीक-ए-अदम-ए-एतमाद कामयाब नहीं होती तो फिर पाकिस्तान को खमियाजा भुगतना होगा। जी हां, बिल्कुल, इसके साथ साथ इमरान खान ने एक और अहम तरीन कार्ड खेला, बड़ा ऐलान किया। उन्होंने कहा कि वो इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च का ऐलान जल्द करने वाले हैं। उन्होंने कहा कि तमाम जो कारकुनान हैं वो इस्लामाबाद की जानिब लॉन्ग मार्च की तैयारी करें। और इस मौके पर उन्होंने ये भी बताया कि मुल्क के अंदर जितनी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ज़ैली तंजीमें हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जितने इदारे हैं, ख़वातीन की तंजीम है, वकला की तंजीम है, मजदूरों की तंजीम है, नौजवानों की तंजीम है, असातिज़ा की तंजीम है, तमाम तर जितनी भी तंजीमें हैं उनको ये अहकाम जारी कर दिए गए हैं कि रमज़ानुल मुबारक के बाद इस्लामाबाद की जानिब लॉन्ग मार्च के हवाले से तैयारी करें। कारकुनान को यह खास हिदायत की। इमरान खान ने यह भी बताया इसके अंदर के लंदन में जो पाकिस्तानी अदालतों से सजा याफ्ता मुजरिम नवाज शरीफ बैठा हुआ है, उसके छोटे भाई शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद के अंदर सदर जरदारी के साथ मिलकर उनकी हुकूमत के खिलाफ साजिश की और इसके अंदर बैरूनी अनासर भी मुलव्वस थे। बैरूनी साजिश तो थी ही, लेकिन पाकिस्तान में अंदरूनी अनासर भी मौजूद थे। इमरान खान ने यह कहा कि इस मसले में खुली धमकी दी गई, यह मसला पाकिस्तान के खिलाफ एक बड़ी साजिश थी। अब इस डिबेट में नहीं डाला जा सकता पाकिस्तान की आवाम को कि क्या यह साजिश थी या क्या यह मुदाखलत थी। वाज़ेह तौर पर यह बात साबित हो चुकी है। अमेरिका में पाकिस्तान के साबिक सफ़ीर भी यह बात कर चुके कि इमरान खान के लिए अमेरिकी सफारतकार की जानिब से नापसंदीदगी का मुजाहरा किया गया। अमेरिकी सफारतकार की जानिब से धमकी आमेज़ और गैर सफारतकारी की जो ज़बान है वो इस्तेमाल की गई। इमरान खान ने यह भी कहा कि इस मरासले के अंदर, इस धमकी के अंदर अमेरिकी सफारतकार का तकब्बुर भी मौजूद था, जिसमें वाज़ेह तौर पर यह कह रहे हैं कि पाकिस्तान अपनी हुकूमत बदले। लेकिन सवाल फिर यह है कि प्रीमियर तो वो थे, प्राइम मिनिस्टर तो वो थे, आखिर किस से अमेरिका यह मुतालबा कर रहा था कि पाकिस्तान की हुकूमत तब्दील की जाए। इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट से यह मुतालबा किया कि इस मरासले की खुली समाअत की जाए। जी हां, इमरान खान ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट इस मरासले की खुली समाअत करे, ओपन हियरिंग हो, ताकि आवाम को यह पता चले कि किसने यह मरासला लिखा, क्यों यह मरासला लिखा गया, मरासला लिखे जाने के पीछे वजूहात क्या थी, अमेरिका ने क्या पाकिस्तान को धमकी दी या नहीं, क्या इस धमकी के अंदर पाकिस्तान में रजीम चेंज की बात थी, क्या इस धमकी के अंदर पाकिस्तान में तहरीक-ए-अदम-ए-एतमाद की बात थी,
کیا اس دھمکی کے اندر عمران خان کا ذکر موجود تھا؟ کیا اس دھمکی کے اندر یہ بات موجود تھی کہ عمران خان نہ رہے تو پاکستان کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے؟ کیا اس کے اندر دھمکی کے اندر یہ بات موجود تھی کہ عمران خان اگر رہے تو پھر پاکستان کو نتائج بھگتنا ہوں گے؟ یہ کچھ بڑے اور اہم ترین سوالات آج عمران خان نے پورے میڈیا کے جو ہے وہ سامنے رکھے ہیں، اور عمران خان نے کہا ہے کہ شہباز شریف، تم نے یہ کہا تھا کہ اگر یہ مراسلہ یا خط سچا ثابت ہوا تو تم استعفیٰ دو گے، تم استعفیٰ نہیں دینے جا رہے، لیکن کم از کم تمہارے اندر اتنا ظرف تو ہونا چاہیے کہ تم اس معاملے کے اوپر معافی مانگو، کیونکہ ساری سازش، سارا خط، سارا مراسلہ اب ثابت ہو چکا ہے۔ عمران خان نے پاکستان تحریک انصاف کے 3.5 سالہ جو دور تھا اس کی معاشی پالیسیوں کے متعلق بھی بتایا۔ عمران خان نے یہ بتایا کہ کس طرح تاریخ کی بہترین سب سے بڑی سطح پر ہے اس وقت پاکستان کی جو برآمدات ہے، بجٹ خسارہ کس طرح سے کم کیا گیا، پاکستان میں 5 فصلوں کی ریکارڈ جو ہے وہ پیداوار کیسے ہوئی۔ عمران خان نے یہ بتایا کہ ہم اس وقت ٹیک آف کی پوزیشن میں تھے۔ 31 مارچ تک جتنے بھی اعداد و شمار پاکستان کی اکانومی کے حوالے سے سامنے آئے ہیں وہ تمام یہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان اس وقت ٹیک آف کی پوزیشن پر تھا۔ اگلے 6 ماہ کے اندر نہ صرف پاکستان نے IMF سے نجات حاصل کر لینی تھی بلکہ اگلے 6 ماہ کے اندر عوام کو بڑے ریلیف میں ملنا تھے۔ عمران خان نے اس ریلیف کی جانب بھی اشارہ کیا جو کہ 28 فروری کے بعد سے پاکستانی عوام کو پیٹرول کی قیمتوں کے حوالے سے ایک بڑا ریلیف دیا گیا، اور اب اس ریلیف کو ختم کرنے کے لیے IMF کے کہنے پر، جی ہاں بالکل، موجودہ امپورٹڈ حکومت کے وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل واشنگٹن میں موجود ہیں، IMF کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں، ان کے آگے لیٹے ہوئے ہیں تاکہ ان سے کوئی ایسا پروگرام، ایسا قرضہ حاصل کر سکیں کہ ایک بار پھر اس امپورٹڈ حکومت کی موجیں شروع ہو سکیں، یہ اللے تللے جو ماضی میں کیا کرتے تھے ایک بار پھر شروع ہو سکیں، اور پاکستانی عوام کی گردن دوبارہ سے IMF کے شکنجے میں پھنسائی جائے، اور اس کو حاصل کرنے کے لیے IMF کی شرائط پوری کرنے کی جانب یہ جا رہے ہیں، جس میں پہلی شرط یہی ہے کہ پیٹرول کے اوپر پاکستان کی غریب عوام کو جو سبسڈی دی جا رہی ہے وہ سبسڈی واپس لی جائے۔ عمران خان نے بڑے ہی واضح انداز میں کہا کہ اوورسیز پاکستانیوں نے 31 ارب ڈالر صرف گزشتہ 1 سال کے اندر بھیجے۔ پاکستان تحریک انصاف کو بھی یہی اوورسیز پاکستانی فنڈ کرتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف پاکستان کی واحد سیاسی جماعت ہے جو کہ بین الاقوامی اصولوں کے تحت فنڈنگ پر یقین رکھتی ہے۔ اگر ایسا ہی کوئی مقابلہ ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ تو پاکستانی پارلیمان کے اندر جو دیگر 1.5 درجن کے قریب جو جماعتیں ہیں، چاہے وہ پاکستان کی قومی اسمبلی ہے، سینٹ ہے یا صوبائی اسمبلیاں ہیں، ان 1.5 درجن جماعتوں کے اکاؤنٹ بھی، ان کی فنڈنگ بھی اسی طرح سے 1 مہینے کے اندر چیک کی جائے جس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کی چیک کی جا رہی ہے، اور اسی طرح سے اسٹیٹ بینک کو یہ اختیارات دیے جائیں جس طرح پاکستان تحریک انصاف کے معاملے میں دیے گئے کہ وہ ان کے تمام اکاؤنٹس کی چھان بین کریں۔ عمران خان نے بڑے ہی واضح انداز میں یہ بات کر دی کہ اگر حکومت یہ سمجھتی ہے کہ میں نے کرپشن کی ہے تو بالکل میرا نام ECL پر ڈالیں، میں کہیں بھی نہیں جانا چاہتا، ECL پر میرا نام ڈالیں اور تحقیقات کریں کہ واقعی کیا میں نے کرپشن کی یا نہیں۔ پھر انہوں نے یہ معاملہ بھی کیا، یہ بات بھی انہوں نے کی کہ الیکشن کمشنر کو استعفیٰ دینا چاہیے کیونکہ اس وقت چیف الیکشن کمشنر غیر جانبدار نہیں رہے۔ فارن فنڈنگ کے حوالے سے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ جا چکی ہے۔ عمران خان نے بھی اس حوالے سے اہم ترین اور بڑا اعلان کیا، انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کسی بھی قسم کی جو ہے وہ ممنوع یا کسی بھی قسم کی فارن فنڈنگ جو کہ اس تعریف کے مطابق ہو جس کی طرف بعض لوگ اشارہ کر رہے ہیں اس پر قطعاً پورا نہیں اترتی۔ تمام تر جو پاکستان تحریک انصاف کے اکاؤنٹ ہیں وہ مکمل طور پر صاف اور شفاف ہے کہ کہاں سے کس ملک سے کن بیرون ملک پاکستانیوں نے پاکستان تحریک انصاف کو فنڈنگ کی۔ عمران خان نے کہا کہ ہمارے تمام معاملات کلیئر ہیں، اور جناب ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ اس بڑی اور اہم ترین پریس کانفرنس کے بعد نہ صرف پاکستانی عدلیہ کے اندر، نہ صرف پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے اندر بلکہ بڑے اور اہم ترین اداروں کے اندر جو شریفی سرمایہ کاری موجود ہے وہاں یہ بے چینی ہے۔ لوگ یہ سوالات اٹھاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ ایک بڑے کیس کی سماعت کرتی ہے، اس کی سماعت کے دوران جو چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی جانب سے ریمارکس سامنے آتے ہیں، ان کے قریبی ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ ان کی پریشانی کو ظاہر کرتے ہیں۔ اسی طرح سے اسٹیبلشمنٹ کے اندر موجود بعض عناصر کا یہ دعویٰ ہے کہ جنرل قمر جاوید باجوہ جنہوں نے قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کے اندر بھی شرکت کی، جو کہ پشاور کور کمانڈر کی بریفنگ کے دوران بھی موجود تھے، ان کے قریبی چند ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ ان تمام تر مواقع کے اوپر وہ بھی کچھ پریشان اور بجھے سے نظر آئے۔ تو عوام یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آخر کار
یہ جو پریشانی ہے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے اندر یا پاکستانی عدلیہ کے اندر، اس پریشانی کی وجہ کیا ہے، آخر وہ کیا معاملہ ہے، جب سائفر بھی ایک حقیقت ثابت ہو چکا، احسن اقبال بھی مان چکے، ہینا ربانی بھی مان چکی کہ مراسلہ موجود تھا، مراسلے کے اندر یہ ذکر بھی تھا تحریک عدم اعتماد کا، یہ بھی مانا جا چکا، مراسلے کے اندر یہ ذکر بھی موجود تھا کہ عمران خان کی حکومت کو ہٹایا جائے تو پاکستان کے گناہ معاف ہوں گے، مراسلے میں اس بات کا بھی ذکر تھا کہ حکومت اگر نہ گئی تو پاکستان کو نتائج بھگتنے ہوں گے۔ تو ایسے موقع پر پاکستانی ادارے کیوں پریشان ہیں، کیوں خاموش ہیں، معاملہ کیا ہے، یہ تمام تر تفصیلات پاکستان کی عوام جاننا چاہتی ہے۔ بہرحال اس بڑی اور اہم ترین پریس کانفرنس میں جس کی تفصیلات ہم اگلی ویڈیو میں بھی آپ کے سامنے رکھیں گے، عمران خان نے اپنا خفیہ کارڈ کھیل دیا ہے اور پہلی ہی پریس کانفرنس میں ایک بڑا اشارہ کر دیا ہے، اور وہ اشارہ یہ ہے کہ وہ جلد اسلام آباد کی جانب لانگ مارچ لے کر پہنچنے والے ہیں، اور ان کے رستے میں کسی قسم کی اگر کوئی رکاوٹ ڈالی گئی تو پھر نتائج کی ذمہ داری جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف پر نہیں ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔